बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगले दिन सुल्तान अबुल हसन ने अपने भाई अज़ुगल से कहा, आपने अब्दुल्ला के लिए जो अतालीक मुकर्रर किया है, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। वो कोई काबिल आदमी मालूम होता है। मैंने आज अबू अब्दुल्ला के ख्यालात में काफ़ी तब्दीली महसूस की है। वो इस बात पर नाराज़ हो रहा था कि मैं उसे जंग में साथ क्यों नहीं लेकर गया। अज़ुगल ने जवाब दिया, खुदा का शुक्र है कि हमें ऐसा आदमी मिल गया है। इन वाक़यात के तीसरे दिन सरहदी अकाब बदर बिन मुगीरा को इत्तला मिली कि ईसाइयों ने सरहद पर दोबारा छेड़छाड़ शुरू कर दी है और उसने अपने सिपाहियों को फ़ौरन कूच की तैयारी का हुक्म दिया। रुखसत से पहले जब वो अबुल हसन से मिला तो उसने कहा, मैंने पूरी तैयारी से पहले सुहरा पर इसलिए हमला किया था कि लोग ख्वाब गफलत से बेदार हो जाएं। अब इस फतह का ये फ़ायदा हुआ है कि मैं चंद माह उन्हें फैसला कुन जंग के लिए तैयार कर लूँगा। इतनी देर में आप अपने महाज पर डटे रहें, मैं अशद ज़रूरत के बगैर आपको नहीं बुलाऊँगा। अगर आप सरहद पर छेड़छाड़ जारी रखेंगे तो इसका फ़ायदा ये होगा कि हमें तैयारी के लिए ज़्यादा मौका मिल जाएगा और फर्डिनेंड की तवज्जो भी दो महाजों पर बट जाएगी। अबुल हसन से मुलाकात के बाद जब बदर बिन मुगीरा कसरुल हमरा से बाहर निकल रहा था, एक लोंडी ने कागज़ का एक पुर्जा उसके हाथ में दे दिया। बदर बिन मुगीरा ने देखा तो कागज़ पर ये अल्फाज लिखे हुए थे, आपको नई फतह मुबारक हो रबिया। एक लम्हे के लिए बदर बिन मुगीरा के दिल में लतीफ़ धड़कनें पैदा हुई और एक जानी पहचानी सूरत उसकी नज़रों के सामने मौजूद हुई। बदर बिन मुगीरा ने लोंडी की तरफ मुतवज्जे होकर कहा, मेरी तरफ से उनका शुक्रिया अदा कर दीजिए और कहिए मेरे लिए दुआ किया करें। शाम के वक़्त रबिया को अपने बाप अबू दाऊद से ये मालूम हुआ कि सरहदी अकाब अपने नशेमन की तरफ जा चुका है। फर्डिनेंड सरहदी अकाब से इंतकाम लेने की तैयारियां कर रहा था कि उसे सोहरा पर अबुल हसन के काबज़ हो जाने की खबर मिली। उसने अपने तमाम गवर्नरों और सरदारों को तैयारी का हुक्म दिया। यहूदी ताजरों के भेस में उसके जासूस उसे अबुल हसन के अज़ाइम से बाखबर करते रहे। उसने महल के दरवाजे पर बहुत बड़ी सलीब नस्ब कराई और अपने महल के दरवाजे पर अवाम के सामने ये खलफ उठाया कि जब तक मैं ये सलीब कसरुल हमरा के दरवाजे पर नस्ब नहीं करूँगा, दम ना लूँगा। सुल्तनत के तमाम उमरा ने उसकी तकलीद की। उसके बाद सुल्तनत के हर गोशे से लोग कस्तला पहुँचते और उस सलीब के सामने ये अहद करते कि वो गरनाता को फतह किए बगैर अपनी तलवारें न्याम में नहीं डालेंगे। एक दिन गरनाता का एक यहूदी फर्डिनेंड के पास पहुंचा और उसने एक ख़त पेश किया। ख़त पढ़कर फर्डिनेंड ने एलची से कहा, तुमने हमारी बहुत बड़ी खिदमत सर अंजाम दी है और अगर इस ख़त का जवाब गरनाता पहुंचा सको तो तुम्हें बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। यहूदी ने जवाब दिया, मैं ये खिदमत खुशी के साथ सर अंजाम दूंगा। फर्डिनेंड ने कहा, अगर तहरीरी पैगाम ले जाने में ख़तरा महसूस करो तो हम कल तुम्हें एक ज़ुबानी पैगाम देंगे। यहूदी ने कहा, मैं तहरीरी पैगाम ले जाने में कोई ख़तरा महसूस नहीं करता। गरनाता से आते हुए कई चौकियों पर तलाशी लेने के बावजूद वो ये ख़त नहीं देख सके। फर्डिनेंड ने कहा, तुम होशियार आदमी मालूम होते हो, लेकिन तलाशी के वक़्त तुमने ये ख़त कहाँ छुपा रखा था? यहूदी ने जवाब दिया कि यह हाथ अबू दाऊद ने मेरे जूते में सी दिया था। बहुत अच्छा, कल हमसे मिलो। ये कहते हुए फर्डिनेंड ने सिपाही को बुलाकर हुक्म दिया कि वो एलची को शाही मेहमान खाने में ले जाए। एलची के चले जाने के बाद फर्डिनेंड ने दोबारा गौर के साथ खत पढ़ा और कुछ देर सोचने के बाद उठकर मलका के कमरे में पहुंचा। मलका, तुम हार गई, उसने अपनी बीवी के करीब बैठते हुए कहा। तुमने अबू दाऊद के मुतल्लिक शर्त लगाई थी कि हमारे साथ वो गद्दारी कर रहा है। लो ये खत पढ़ लो, तुम्हारे तमाम शकूक रफा हो जाएंगे। बादशाह ने खत मलका को पेश कर दिया। मलका ने खत पढ़कर कुछ देर सोचने के बाद कहा, इस खत से तो यही मालूम होता है कि उसके मुतल्लिक हमारे शकूक बेबुनियाद थे, लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि लिखने वाला अबू दाऊद है और वो झूठ को सच बनाकर पेश करने की कुदरत रखता है। उसने हमें अलहमा पर अचानक हमला की तरगीब दी है, लेकिन मुझे डर है कि इसमें भी कोई ख़तरनाक चाल ना हो। फर्डिनेंड ने जवाब दिया, अबुल हसन के इरादों और तैयारियों के मुतल्लिक मुझे अपने जासूसों की ज़ुबानी भी बहुत कुछ मालूम हो चुका है। मुझे अबू दाऊद की इस बात से इत्तफाक है कि हमें सोहरा के नुकसान की तलाफ़ी के लिए गरनाता की सरहद के किसी अहम शहर पर अचानक कब्जा कर लेना चाहिए। इससे मुसलमानों का जोशो खरोश कुछ अरसा के लिए ठंडा पड़ जाएगा और हमारे सिपाहियों के हौसले बुलंद हो जाएंगे। मेरे ख्याल में कादस का गवर्नर उन पर बेखबरी की हालत में हमला कर दे तो जिस कदर आसानी के साथ उन्होंने सोहरा पर कब्जा कर लिया है, उसी कदर आसानी के साथ हम अलहमा पर कब्जा कर सकेंगे। मलका ने कहा, लेकिन आपके पास इस बात का क्या सबूत है कि वो बेखबर होंगे? क्या ये मुमकिन नहीं कि अबू दाऊद ने गरनाता पहुंचकर अपनी किस्मत मुसलमानों के साथ वाबस्ता कर दी हो और ये खत उसने अबुल हसन की माँ से लिखा हो? फर्डिनेंड ने कहा, मेरा दिल गवाही देता है
کہ تمہارے خدشات بے بنیاد ہیں، لیکن اگر یہ ہو بھی تو وہ ہمارے ارادوں سے باخبر ہونے کے لیے اس خط کے جواب کا انتظار کریں گے، اور میں یہ احتیاط کر سکتا ہوں کہ جب تک حاکم قادس الحما پر قبضہ نہ کرے وہ ہمارے خط کا انتظار کرتے رہیں۔ ابو داؤد کا یہ کہنا غلط نہیں کہ الحما غرناطہ کی کنجی ہے اور اس پر قابض ہو کر ہم آدھی جنگ جیت جائیں گے۔ میں آج ہی قادس کے گورنر کو پیغام بھیجتا ہوں اور خود کل دوشا کی طرف کوچ کر دوں گا۔ ان کی ساری توجہ میری طرف ہوگی اور قادس کی فوج کو الحما پر قبضہ کرنے کا موقع مل جائے گا۔ میں قرطبہ اور اشبیلیہ کی فوج کو بھی پیش قدمی کا حکم دیتا ہوں۔ اگر ہم کسی محاذ سے نقصان اٹھائیں گے تو وہ یقیناً الحما کا محاذ نہیں ہوگا۔ ابو الحسن کو جاسوسوں نے اطلاع دی کہ فرڈینینڈ اپنے لشکر جرار کے ساتھ کستلا سے روانہ ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسے قرطبہ اور اشبیلیہ کی افواج کی نقل و حرکت کی اطلاع بھی ملی۔ اس نے اپنی افواج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصہ اپنے بھائی ازوغل کی قیادت میں دے کر اشبیلیہ کی فوج کا راستہ روکنے کا حکم دیا۔ دوسری فوج کی قیادت کے لیے اسے موسیٰ سے زیادہ کوئی آدمی موزوں نظر نہیں آتا تھا، لیکن بعض امراء کے مشورے پر اس نے موسیٰ کو غرناطہ میں اپنے بیٹے ابو عبداللہ کے پاس چھوڑ دیا اور فوج کی قیادت کے لیے سرحدی عقاب بدر بن مغیرہ کو بلا بھیجا۔ بدر بن مغیرہ اپنی فوج کے نصف سے زیادہ سپاہی لے کر غرناطہ پہنچا اور قرطبہ کی سرحد کی طرف پیش قدمی کرنے والی فوج کی قیادت سنبھال لی۔ باقی فوج کی قیادت ابو الحسن نے اپنے ہاتھ میں لے لی۔ روانہ ہونے سے پہلے اس نے ابو عبداللہ کو بلا کر کہا، بیٹا، میری اور ازوغل کی غیر حاضری میں تم پر ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ تم اپنی عمر کے لحاظ سے اس قابل ہو کہ دارالسلطنت کا انتظام سنبھال سکو، تاہم میں موسیٰ کو تمہاری مدد کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ میری نگاہ میں اس کا درجہ ازوغل سے کم نہیں۔ اس کے مشورے کے خلاف کوئی قدم نہ اٹھانا۔ اگر مجھے کوئی حادثہ پیش آ جائے تو یہ یاد رکھنا کہ جب تک تم اندلس کی کھوئی ہوئی سلطنت واپس نہ لے لو گے میری روح بے چین رہے گی۔ ابو عبداللہ نے کہا، یہ میری بدقسمتی ہے کہ مجھے اس موقع پر بھی آپ کی فوج کا ایک سپاہی بننے کی سعادت نصیب نہیں، تاہم جو فرض آپ نے مجھ پر عائد کیا ہے میں اپنے آپ کو اس کا اہل ثابت کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ آپ کو ہر محاذ پر موسیٰ جیسے تجربہ کار جرنیل کی ضرورت ہوگی۔ اس کا آپ کے ساتھ رہنا ضروری تھا۔ میری مدد کے لیے آپ کسی اور کو چھوڑ سکتے تھے۔ ابو الحسن نے جواب دیا، تمہارا خیال درست ہے، لیکن موسیٰ کو یہاں چھوڑنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ ملک کے لیے نئے سپاہی بھرتی کر سکے گا۔ غرناطہ سے کوچ کرنے کے بعد ابو الحسن نے سرحد کے ایک شہر کے پاس پڑاؤ ڈال دیا اور فرڈینینڈ کی افواج کا انتظار کرنے لگا۔ موسیٰ کی جگہ لینے کے لیے غرناطہ کی فوج کے 2 بہترین سالار الزیگری اور نعیم رضوان اس کے ساتھ تھے۔ 2 ہفتے گزر گئے اور ابو الحسن کو پتہ چلا کہ فرڈینینڈ کی افواج سرحد کے پار ایک مقام پر آ کر رک گئی ہیں۔ ازوغل اور بدر بن مغیرہ کی طرف سے بھی اسے اس قسم کی اطلاعات ملی کہ اشبیلیہ اور قرطبہ کی طرف سے پیش قدمی کرنے والی افواج سرحد کے قریب رک گئی ہیں۔ لیکن تیسرے ہفتے اسے اچانک یہ اطلاع ملی کہ حاکم قادس نے فوری پیش قدمی کے بعد الحما پر قبضہ کر لیا ہے۔ اس خبر سے اسے یہ احساس ہوا کہ سرحد کے پار 3 محاذوں پر کستلا، قرطبہ اور اشبیلیہ کی افواج کے رک جانے کی کیا وجہ تھی۔ الحما کی فتح کے ساتھ ہی ابو الحسن کو اس قسم کی اطلاعات ملی کہ حاکم قادس نے اس شہر کے ہزاروں باشندوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ الحما غرناطہ کے دفاع کے لیے اہم ترین قلعہ تھا۔ وہاں سے دشمن کی افواج کسی وقت بھی غرناطہ پر چڑھائی کر سکتی تھی۔ غرناطہ کے طول و عرض سے میرا الحما کی صدا بلند ہوئی۔ سب یہ کہتے تھے کہ غرناطہ کی کنجی دشمن کے ہاتھ میں چلی گئی ہے۔ ابو الحسن نے محسوس کیا کہ فرڈینینڈ اب اس کی توجہ الحما کی طرف مبذول کر کے کسی اور شہر پر حملہ کر دے گا۔ اس لیے اس نے ازوغل اور بدر بن مغیرہ کو حکم بھیجا کہ وہ اپنے اپنے محاذ پر رہیں اور خود اپنی نصف فوج الزیگری کو دے کر الحما کی طرف روانہ کر دیا۔ الزیگری نے الحما کو محاصرے میں لے لیا اور باہر سے رسد و کمک کے تمام راستے بند کرا دیے۔ فرڈینینڈ کو الحما کے محاصرے کی خبر ملی تو اس نے اپنے لشکر کو تینوں اطراف سے پیش قدمی کا حکم دیا۔ سب سے پہلے بدر بن مغیرہ کے ساتھ قرطبہ کی افواج کا تصادم ہوا۔ بدر بن مغیرہ نے انہیں سرحد میں داخل ہونے کا موقع دینے کی بجائے خود سرحد عبور کر کے حملہ کر دیا۔ قرطبہ کے لشکر کے مقابلے میں اس کی فوج کی تعداد بہت کم تھی، لیکن اس کے طریقہ جنگ کے سامنے قرطبہ کی افواج کی پیش نہ گئی۔ بدر بن مغیرہ میدان میں اپنی فوجی قوت کی نمائش کرنے کی بجائے چند دن اپنی فوج کے طوفانی دستوں کے عقبی حملوں سے قرطبہ کی فوج کو سخت نقصان پہنچاتا رہا۔ اس کے سواروں کے چند دستے اچانک دشمن کے ہراول کے سامنے نمودار ہوتے اور دائیں بائیں اور عقب کی صفیں درہم برہم کرنے کے بعد غائب ہو جاتے، اور یہ عمل دن میں کئی بار دہرایا جاتا۔ قرطبہ کے سپاہیوں کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ غرناطہ کی فوج کا سالار سرحدی عقاب ہے، اور وہ یہ سمجھ چکے تھے
کہ وہ آگے بڑھیں یا پیچھے ہٹیں، دونوں صورتوں میں ان کی تباہی یقینی ہے۔ دوسری طرف ازوغل کی فوج کے ساتھ اشبیلیہ کے لشکر کی چھیڑ چھاڑ شروع ہو چکی تھی۔ فرڈینینڈ کو قرطبہ کے سالار کی پریشانی کا علم ہوا تو اس نے لوشا پر چڑھائی کر دی۔ ابو الحسن اس کا ارادہ بھانپتے ہی لوشا کے نواح میں جا پہنچا، لیکن جاسوسوں نے اسے اطلاع دی کہ فرڈینینڈ کی افواج اس کے اندازے سے بہت زیادہ ہیں۔ ابو الحسن کو غرناطہ سے کسی بھاری کمک کی توقع نہ تھی، اس لیے اس نے ازوغل کو بھلا بھیجا۔ ازوغل نے بھی لوشا کے محاذ کی اہمیت معلوم کی، لیکن بھائی کی مدد کو پہنچنے سے پہلے اس نے اشبیلیہ کی فوج پر زوردار حملہ کیا اور اسے کافی نقصان پہنچانے کے بعد لوشا کا رخ کیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے الزیگری کو یہ حکم بھیج دیا کہ اگر اشبیلیہ کی افواج الحما کا رخ کریں تو تم محاصرہ اٹھا کر لوشا پہنچ جاؤ۔ الزیگری ایک مقام سے الحما کی فصیل توڑ چکا تھا کہ اشبیلیہ کی ٹڈی دل فوج پہنچ گئی۔ اب شہر کو فتح کرنے کے بجائے اس کے سامنے اہم ترین مسئلہ اپنے سپاہیوں کو بچا کر نکالنا تھا، جن کے گرد چاروں طرف سے اشبیلیہ کی فوجوں کا گھیرا تنگ ہو رہا تھا۔ الزیگری نے مایوسی کے عالم میں بھی ہتھیار ڈالنے کی بجائے لڑنے کو ترجیح دی اور فوج کو منظم کر کے ایک طرف دھاوا بول دیا۔ سب سے آگے نیزہ بازو کی قطاریں تھی اور ان کے پیچھے پیادہ فوج تھی۔ نیزہ بازو نے گھیرا توڑ کر پیادہ فوج کے لیے راستہ صاف کیا اور الزیگری کے سپاہی کسی نقصان کے بغیر لڑتے بھیڑتے ایک ندی کے پل تک پہنچ گئے، لیکن دشمن کی فوج کا ایک دستہ اس پل کے دوسرے سرے پر پہلے ہی تاک لگائے بیٹھا تھا۔ الزیگری کی فوج پھر ایک بار دشمن کے نرغے میں تھی اور ان پر چاروں طرف سے تیروں کی بارش ہو رہی تھی، لیکن اچانک ندی کی دوسری طرف سے اللہ اکبر کا نعرہ سنائی دیا اور آن کی آن میں 500 سوار گرد کے بادلوں سے نمودار ہوئے اور انہوں نے پل کے دوسرے سرے پر الزیگری کا راستہ روکنے والے دستے پر حملہ کر کے پل بھر میں ان کا صفایا کر دیا۔ جب الزیگری کے پیادہ اور سوار سپاہی ندی کے دوسرے کنارے ایک محفوظ مقام پر پہنچ گئے تو اسے پتہ چلا کہ اس کے مددگار غرناطہ سے آئے تھے۔ اس نے دستے کے سالار کے ساتھ ملنے کی خواہش ظاہر کی تو ایک نقاب پوش نے گھوڑا آگے بڑھا کر تحکمانہ لہجے میں کہا، یہ باتوں کا وقت نہیں، تم فوراً لوشا پہنچ جاؤ۔ الزیگری نے نقاب پوش کی آواز پہچانتے ہوئے چونک کر کہا، میرے ساتھ اس طرح بات کرنے والا موسیٰ بن ابی غسان کے سوا اور کون ہو سکتا ہے؟ نقاب پوش نے کہا، لیکن میرے یہاں آنے کا کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے، سلطان بہت ناراض ہوگا، ان سے میرا ذکر نہ کرنا۔ میرے لیے غرناطہ چھوڑنا خطرے سے خالی نہ تھا، لیکن ابو عبداللہ کو یہی خیال ہے کہ میں فوجی مستقر میں موجود ہوں۔ یہ کہہ کر موسیٰ نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا اور گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ الزیگری کے سپاہیوں نے جس طرح ان 500 سواروں کو گرد کے بادلوں سے نمودار ہوتے دیکھا تھا، اسی طرح انہیں غائب ہوتے دیکھ رہے تھے۔ بدر بن مغیرہ کو جب یہ اطلاع ملی کہ غرناطہ کی باقی تمام فوج فیصلہ کن جنگ لڑنے کے لیے لوشا کے نواح میں جمع ہو رہی ہے، تو اس نے قرطبہ کے لشکر پر آخری ضرب لگانے کا فیصلہ کیا اور اپنے نائب منصور بن احمد کو پیغام بھیجا کہ وہ 2000 سواروں کے ہمراہ قرطبہ کے لشکر کے عقب میں پہنچ جائے۔ منصور بن احمد اپنے راستوں کے شہروں اور بستیوں کو تراج کرتا ہوا ایک حیرت انگیز رفتار کے ساتھ قرطبہ کے لشکر کے عقب میں جا نکلا۔ بدر بن مغیرہ نے اس کی اطلاع ملتے ہی اپنی پیادہ فوج کو چند میل پیچھے ہٹا دیا اور سواروں کو دشمن کے دائیں اور بائیں بازو پر حملہ کرنے کا حکم دیا۔ قرطبہ کے سپہ سالار نے مسلمانوں کی پیادہ فوج کے پیچھے ہٹنے سے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ سرحدی عقاب بھی ازوغل اور الزیگری کی طرح لوشا کی جنگ میں حصہ لینے کے لیے یہ محاذ خالی کرنے کا ارادہ کر چکا ہے۔ فرڈینینڈ کی طرف سے اسے حکم مل چکا تھا کہ وہ لوشا کی جنگ کا فیصلہ ہونے تک اس محاذ پر دشمن کی فوج کو مصروف پیکار رکھے۔ ابھی تک وہ منصور بن احمد کی آمد سے بے خبر تھا۔ اس نے قلب لشکر کے سواروں کو پیچھے ہٹنے والی پیادہ فوج کا تعاقب کرنے کا حکم دیا، لیکن اتنی دیر میں پیادہ فوج کے تیر انداز ایک خندق کے پیچھے مورچے بنا کر بیٹھ گئے تھے۔ قرطبہ کے نیزہ بازو کو خندق کے قریب پہنچ کر تیروں کی بارش کا سامنا کرنا پڑا اور ان کے سپہ سالار کو پیچھے ہٹنے کے سوا کوئی راستہ نظر نہ آیا، لیکن اتنے میں منصور بن احمد عقب سے حملہ کر چکا تھا اور قرطبہ کے عقبی دستے پیچھے سے مار کھا کر اپنے قلب کے لشکر کو آگے دھکیل رہے تھے۔ دائیں اور بائیں بازو سے بدر بن مغیرہ اور عقب سے منصور بن احمد کے سوار قرطبہ کی فوج کو ایک تنگ گھیرے میں لے چکے تھے اور ان کے سامنے وہ خندق تھی جس کے پار تیر اندازوں کے مورچے تھے۔ قرطبہ کی فوج کی حالت اس کشتی سے مختلف نہ تھی جسے سمندر کی طوفانی لہریں ساحل کی چٹانوں کی طرف دھکیل رہی ہوں۔ اس افراتفری کے عالم میں قرطبہ کے سینکڑوں سپاہی اپنی فوج کے بدحواس گھوڑوں کے پاؤں تلے روندے گئے اور سینکڑوں سوار گھوڑوں سمیت خندق میں جا گرے۔ سپاہی اپنے افسروں اور افسر اپنے سپاہیوں سے بے خبر تھے۔ قرطبہ کی فوج جو فتح کی امید انتہائی بہادری کے ساتھ لا سکتی تھی، مایوسی کے عالم میں ہمت ہار چکی تھی۔ صرف چند ایسے تھے جنہیں بھاگنے کا راستہ ملا۔
दोपहर तक मैदान में कुर्तबा के सिपाहियों की लाशों के अंबार लगे हुए थे और बचे कच्चे सिपाही हथियार फेंक चुके थे। लोशा के महाज पर अबुल हसन 30,000 सिपाहियों के साथ फर्डिनेंड की 50,000 फौज के मुकाबले में सफ आरा हो चुका था। 2 दिन से फर्डिनेंड के नाइट और गरनाता के जांबाज इनफरादी बहादुरी के जौहर दिखा रहे थे। जंग की इब्तदा इस तरह हुई कि फर्डिनेंड की फौज से एक नाइट जो सर से लेकर पांव तक लोहे में गर्क था, घोड़ा भगाता हुआ मैदान में आ खड़ा हुआ। उसने तलवार बुलंद की। नईम बिन रजवान जो सर पर खूद और जिस्म पर हल्की चमकदार जीरा पहने हुए था, घोड़ा भगाकर आगे बढ़ा। दोनों सवारों की तलवारें टकराईं। कस्तला का नाइट अपने भारी आहन के बायस नईम बिन रजवान की सी फुर्ती ना दिखा सका, लेकिन उसकी भारी जीरा से नईम की तलवार बारहा उचट कर रह गई। उसके चंद वार अपनी ढाल पर रोकने के बाद नईम ने पूरी कुव्वत के साथ उसके कंधे पर तलवार मारी। जीरा की वजह से ज्यादा जख्म ना आया, लेकिन ज़रब की शिद्दत के साथ उसका हुजम एक तरफ झुक गया। नईम ने उसे संभलने का मौका ना दिया और पे दर पे चंद वार किए। उसका घोड़ा उछला और वो असलहा के बोझ के बायस संभल ना सका। घोड़े से गिरने के बाद वो उठने की कोशिश कर रहा था कि नईम ने फौरन अपने घोड़े से उतरकर उसका हूद उतारा और तलवार से सर कलम कर दिया। अबुल हसन की फौज ने नारा तकबीर बुलंद किया। फर्डिनेंड का दूसरा सिपाही मैदान में आया तो अज़ेगरी ने नेज़ा संभाल कर घोड़े को एड़ दी। कस्तला के नायट ने जीरा के अलावा अपने सीने पर आहनी खोल भी पहन रखा था। दोनों हरीफ एक दूसरे की तरफ नेज़े तान कर बढ़े। अज़ेगरी ने अपने आप को बचाते हुए उसके सीने पर नेज़ा मारा। नेज़े की अन्नी आहनी खूर से टकराकर टूट गई, लेकिन ईसाई सवार जबरदस्त धक्का लगने के सबब जमीन पर आ गिरा और अज़ेगरी ने घोड़े से कूदकर उसका काम तमाम कर दिया। अपने 2 बहादुरों का यह अंजाम देखकर फर्डिनेंड ने आम हमले का हुक्म दे दिया। शाम तक घुमसान की लड़ाई होती रही और रात की तारीकी में दोनों लश्कर अपने अपने पड़ाव में चले गए। दूसरे दिन भी इसी तरह लड़ाई की इब्तदा हुई। दोनों तरफ से चंद बहादुरों ने यके बाद दीगरे मैदान में आकर अपने जौहर दिखाए और उसके बाद आम जंग शुरू हुई। शाम तक कोई फैसला ना हो सका। दोनों तरफ कत्ल और जख्मी होने वालों की तादाद पहले दिन से बहुत ज्यादा थी। तीसरे दिन दोनों फौजों के लिए तशवीश का दिन था, लेकिन अबुल हसन अपने दुश्मन की निस्बत कहीं ज्यादा परेशान था। गरनाता से मूसा 2,000 सिपाहियों की कमक भेज चुका था, लेकिन गुज़िश्ता 2 दिनों में उसके 5,000 सिपाही शहीद और जख्मी हो चुके थे। अबुल हसन की फौज के अफसरों के अंदाजे के मुताबिक ईसाई मकतूल और जख्मी सिपाहियों की तादाद 20,000 से कम ना थी, लेकिन जंग के 2 दिनों में उसके पास उंदलस के मुख्तलिफ शहरों से 15,000 के करीब ताज़ा दम सिपाही पहुंच चुके थे। बदर बिन मुगीरा के मुतल्लिक अबुल हसन को पहले ही मालूम था कि वो अपनी मुख्तसर सी फौज के साथ कुर्तबा के लश्कर का एक बहुत बड़ा सैलाब रोके हुए है, लेकिन इन सब बातों के बावजूद अबुल हसन का हौसला पस्त ना हुआ और उसकी फौज का हर सिपाही फतह और शिकस्त से बेनियाज होकर लड़ने पर तुला हुआ था। उन्हें यह एहसास था कि अगर वो मैदान से मुंह मोड़कर भागे तो दुश्मन चंद दिन तक गरनाता की दीवारों तक पहुंच जाएगा।